بسم الله الرحمن الرحيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के ज़रिए व्हाट्सएप पर सवाल आया है। आप भी अगर अपना सवाल भेजना चाहते हो तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर को नोट फरमा लें और हमारी तमाम तफासील, फ़ोन नंबर और लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके लिए मुहैया कर दिए गए हैं। बराह करम उन्हें भी देख लें और जुड़ जाएं हमारे तमाम सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से। सवाल आपकी खिदमत में पेश करूंगा और फिर उसका जवाब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, मेरा नाम अहमद हुसैन शाह है और मैं सांगड़ सिंध पाकिस्तान से बात कर रहा हूँ। माशाअल्लाह। आपका नूर टीवी चैनल अल्हम्दुलिल्लाह मैंने शुरू किया भी देखना, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफी दीन के मसाइल के बारे में इल्म हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप लोगों को ये कार्य खैर जारी रखने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाहुम्मा आमीन, ताकि तमाम मुसलमानों का भला हो सके। आमीन या रब्बल आलमीन। मेरा आपसे एक सवाल है जी कि आज मैं जुम्मे की नमाज पढ़ने मस्जिद गया जी, तो मैं लेट हो चुका था, इसलिए जुम्मे की नमाज की दूसरी रकत मुझे मिली, लेकिन अतहियात में मैं शामिल हुआ। ओके। इसके बाद जब पेश इमाम ने सलाम फेरा तो मैंने खड़े होकर अपनी नमाज पढ़ना शुरू की, तो मुझे जहन में याद आया कि अब मुझे जमात तो पूरी मिली नहीं, इसलिए मैं क्यों ना जोहर की नमाज पढ़ के 4 रकात पूरी कर लूं। इस तरह मैंने आज 4 रकातें पढ़ी जोहर की नमाज समझ के। तो क्या मेरा ये अमल दीन के मुताबिक सही है या नहीं? मैं चाहता हूं कि जो भी दीन के हिसाब से जो दलाइल हैं कुरान और सुन्नत की रोशनी में और अहादीस की रोशनी में जरा तफसील से मुझे बताइए, ताकि इस जो मेरी परेशानी है इसका मुझे भी इल्म हो जाए और तमाम मुसलमान भाइयों को इस मसले का पता चल सके। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वक्त जो मैं जवाब रिकॉर्ड कर रहा हूं वो वॉइस मैसेज के ज़रिए सब्सक्राइबर जो हैं हमारे साइल, उनको भी भेज रहा हूं और रिकॉर्डिंग कर रहा हूं ताकि यूट्यूब चैनल पर इनकी आवाज़ के साथ आप तक ये पैगाम पहुंच जाए। मुझे उम्मीद है कि हमारे दोस्त और अहबाब जो अभी तक इस चैनल से नहीं जुड़े हैं, प्लीज़ जुड़ जाइए, ताकि इस चैनल को आप अगर ताकत और स्ट्रेंथ इसकी बढ़ाएंगे तो हमें उम्मीद है कि हम सब के लिए ये सदका जारिया साबित होगा। रुख करूंगा मैं समाहत शेख अब्दुल अजीज इब्न बाज मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब की जानिब। उनसे बिल्कुल इसी तरह का सवाल किया गया था, उनका जवाब क्या है? ماذا يفعل من دخل المسجد يوم الجمعة ووجد المصلين في التشهد؟ मुसल्ली तशहुद में बैठे हुए हैं, जुमे के दिन एक नमाजी मस्जिद में दाखिल होता है, वो क्या करे? هل يدخل في الجماعة ويكمل الصلاة ركعتين أم يصليها 4؟ क्या वो 2 रकात नमाज पढ़े या 4 रकात नमाज उसे अदा करनी चाहिए? إذا دخل يوم الجمعة والناس في التشهد فإنه يصلي 4، يصلي ظهرا। शेख अब्दुल अजीज इब्न बाज मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब ये फरमा रहे हैं कि अगर मुक्तदी जो मस्जिद में दाखिल हुआ है नमाज पढ़ने के लिए मुसलमान, इमाम तशहुद में बैठा हुआ है दूसरी रकात में जुमे की और ये साहब गए हैं, तो इन्हें उसके साथ शामिल हो जाना चाहिए, लेकिन इन्हें 4 रकात पढ़नी चाहिए, 2 रकात नहीं पढ़नी चाहिए, क्योंकि उसकी जुमे की नमाजें निकल चुकी हैं, जुमे की रकात निकल चुकी है। शेख फरमा रहे हैं कि अगर वो उसकी रकात जुमे की मिल जाए
تو اس کی جمعے کی نماز کاؤنٹ کی جائے گی اور اس کو 2 رکعت پڑھنی چاہیے. لیکن اگر اس کی رکعت نہیں ملی ہے اور وہ سجدے میں شامل ہوا ہے یا تشہد میں شامل ہوا ہے امام کے ساتھ, تو اس کی نماز 2 رکعت جمعے کی جو نماز ہے وہ چھوٹ گئی ہے اور اسے ظہر کی 4 رکعت نماز پڑھنی چاہیے. یہ اس کیفیت میں بتا رہے ہیں کہ اگر امام نے جمعے کی نماز زوال کے بعد پڑھی ہے, اور بہت سے امام ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ زوال سے پہلے بھی جمعے کی نماز پڑھ لیتے ہیں 2 رکعت, تو یہ شخص اگر گیا ہے اور 2 رکعت پڑھ لی ہے اور اس نے تحیۃ المسجد کی نیت کر لی ہے تو یہ جائز ہے. زوال سے پہلے 2 رکعت تحیۃ المسجد اس نے پڑھ لی ہے اور پھر سلام پھیرنا, اگر امام صاحب نے سلام پھیر لیا ہے تو پھر اس کے بعد یہ 2 رکعت اپنی اس نے مکمل کر لی اور پھر 4 رکعت نماز ظہر کی زوال کے بعد اس نے پڑھی ہے تو یہ بھی جائز ہے. یہ اس وقت بتا رہے ہیں شیخ اگر جمعے کی نماز زوال سے پہلے پڑھی گئی ہے. کہہ رہے ہیں کہ بہت سے امام ایسے ہیں جو کہ یبکر بہ الجمعہ, جمعے کی نماز کو وہ زوال سے پہلے پڑھ لیتے ہیں, اور سنت یہ ہے, مشروع یہ ہے کہ زوال کے بعد پڑھی جائے, لیکن جائز ہے اگر زوال سے پہلے بھی کوئی پڑھتا ہے تب بھی جائز ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت ہے اور اس کا جواز ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زوال سے پہلے بھی جمعے کی نماز ادا کی ہے. مومن کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ زوال کے بعد ادا کرے. فإذا أدرك الإمام في التشهد وهو بعد الزوال في وقت الظهر فإنه يصلي 4. شیخ یہ فرما رہے ہیں کہ اگر ایسا شخص جو کہ امام کو جمعے کی آخری رکعت کے تشہد میں پاتا ہے تو اسے یہ چاہیے کہ وہ 4 رکعت ظہر کی پڑھے, کیونکہ جمعے کی نمازیں اس کی نکل چکی ہیں, جمعے کی رکعتیں اس کی دونوں نکل چکی ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جو کہ تشہد میں جا کے مل رہا ہے امام سے, اسے 4 رکعت پڑھنی چاہیے, 2 نہیں پڑھنی چاہیے. اور اگر وہ 2 پڑھ لیتا ہے تو گویا کہ اس نے تحیۃ المسجد پڑھ لی ہے, اسے اس کے بعد 4 رکعت پڑھنی چاہیے, کیونکہ ظہر کی نماز کا وقت ہے تو وہ ظہر پڑھے گا اور اس کی جمعے کی نماز نکل گئی ہے. جمعے کی نماز کا مطلب یہ ہے کہ جمعے کی 1 رکعت اگر اس کو مل گئی ہے اور وہ جمعے کی رکعت اس نے 1 پا لی ہے امام کے ساتھ تو اس کو پھر وہ جمعہ پا لیا ہے اور اس نے پھر اسے ظہر نہیں بلکہ جمعہ پڑھنا چاہیے. مجھے امید ہے کہ سوال کا جواب ان تک بھی پہنچ جائے گا بھائی تک. ابھی یہ سوال آیا جب کہ میں ریکارڈنگ کر رہا تھا اور یہ میرے خیال سے ان خوش نصیبوں میں سے ہیں جنہیں فوراً ہی سوال کا جواب مل جاتا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ نے چینل سبسکرائب کیا ہوگا میرے محترم, اور جواب آپ کو بہت مفصل واٹس ایپ پر مل گیا ہے. یہ پہنچ گیا جواب. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ شریف پڑھ کے وضو کرنا. نیت کرتی ہوں وضو کی کہنا, پھر وضو کرنا اور اس کے بعد آسمان کی طرف دیکھنا, شہادت کی انگلی اٹھانا اور اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اس کے بعد انا انزلناہ فی لیلۃ القدر مکمل پوری پڑھنا. عاقل بھائی بتائیں یہ درست ہے یا بدعت؟ ہمارے گھر اسی طریقے سے سب وضو کرتے ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے میں سمجھتا ہوں کہ اس سوال میں بہت ساری چیزیں پوچھی گئی ہیں. اور السلام علیکم.
آپ پلیز مجھے بتائیں گے کہ اگر صبح کی نماز قضا ہو جائے تو سورج طلوع ہونے کے کتنی دیر بعد ہم پڑھ سکتے ہیں؟ ہمارے ہاں سورج 6:25 پہ طلوع ہوتا ہے، پلیز ذرا بتا دیں، شکریہ۔ بہت شکریہ، آپ نے مجھے جواب دیا۔ میں نے تو سنا تھا کہ اگر سورج نکل رہا ہے تو تقریباً آدھا گھنٹہ ہو جائے، پوری طرح طلوع ہو جائے، تب نماز پڑھنی چاہیے۔ فجر کی نماز نہیں پڑھی ہے اور آنکھ کھلی ہے جبکہ سورج نکل رہا ہے۔ کہا جاتا آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔